الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا इस्लामी दीनी भाइयों और मोहतरम असातिज़ाए इकराम, आज जैसा कि मेरी आवाज से जाहिर हो रहा है, गले में कुछ परेशानी है, कुछ तकलीफ है, लेकिन अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत की मदद शामिल हाल रही तो इस माइक के जरिए से मैं जो कुछ कहना चाहता हूं इंशाल्लाह वो बातें आप तक पहुंच सकेंगी। तो इससे पहले वाले खुतबे में जिक्र चल रहा था कि सलात की फर्जियत और उसकी लाजमियत कब हुई, कैसे हुई, कहां हुई। इस ताल्लुक से कुछ मुख्तसर से गुफ्तगू की गई थी, लेकिन वो एक खास हादिसा और खास वाकया जिसके जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस अजीम फरीजे को इस उम्मत पर लाजिम करार दिया है, उसका कुछ मुख्तसर सा हिस्सा में जिसका ताल्लुक सलात से है, नमाज से है हमारी, वो मैं आज के इस खुतबे में पेश करने की कोशिश करूंगा। तो सलात की फर्जियत के ताल्लुक से जो वाकया जिक्र किया जाता है उस ताल्लुक से बहुत सारी रिवायात हैं, जिनमें से एक रिवायत सही बुखारी के अंदर भी है, सही मुस्लिम के अंदर भी है, और इसके रावी हैं अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु, मशहूर सहाबी रसूल हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के ताल्लुक से जो हदीसें मरवी हैं उनमें से एक मशहूर हदीस है, जिससे हमें अंदाजा होगा कि मुसलमान जिस कदर इस फरीजे की अदायगी में कोताही का शिकार हैं वो कहां है, उनका मकाम, उनकी हैसियत क्या है। अगर इस फरीजे की अहमियत पर गौर व फिक्र किया जाए या सोचा जाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस फरीजे के जरिए से इस उम्मत को क्या मकाम देना चाहता है, इस उम्मत की क्या हैसियत मुतय्यन करना चाहता है अल्लाह रब्बुल इज्जत इस फरीजे के जरिए से, इसका अंदाजा हमें इस रिवायत से होगा। बहरहाल हजरत रस कहते हैं أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بعد أن ذهب بي إلى سدرة المنتهى، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں کی سیر کرائی گئی اور ساتویں آسمان پر آپ کو لے جایا گیا جہاں ایک درخت ہے جس کا نام ہے سدرة المنتهى اور اس کے اوصاف اور
اس کی خوبصورتی اور اس کی تجلیوں کا تذکرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بعض روایات میں ذکر کیا ہے، لیکن میں ان تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا۔ تو بہرحال سدرۃ المنتہا تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتویں آسمان پر لے جایا گیا۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کیفا اوہ اللہ الیہ ما اوہا، اللہ رب العزت کو جو وحی کرنی تھی، جو پیغام اور خاص طور سے جو اہم باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانی تھی، وہ اللہ رب العزت نے اپنا پیغام وحی کے ذریعے سے پہنچا دیا۔ پھر کیا ہوا؟ ففرض علی خمسین صلاۃ فی کل یوم و لیلۃ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس موقع سے میرے اوپر 24 گھنٹے میں ایک دن ایک رات میں 50 نمازیں فرض کی گئیں، 50 وقت کی نماز اس امت پر فرض کی گئی کہ 50 وقت کی نماز ادا کرنی ہے۔ تو آپ سوچئے کہ اللہ رب العزت نے ساتویں آسمان پر بلا کر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا شرف عطا کر کے یہ ہدیہ، یہ تحفہ، یہ عبادت اس امت کو عطا فرمائی۔ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی شرف کی بات ہے اور آپ کی امت کے لیے بھی عظمت کا پیغام ہے کہ یہ عبادت معمولی عبادت نہیں، اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے۔ ساتویں آسمان پر اس کی فرضیت ہوئی، وہ بھی 50 وقت کی۔ کاف نزلت الی موسیٰ علیہ السلام، ساتویں آسمان سے اتر کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے، جن کا تذکرہ آتا ہے کہ وہ چھٹے آسمان پر تھے۔ فقال ما فرض ربک علی امتک، لہذا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ آپ کے رب نے آپ کی امت پر کیا چیز فرض کی ہے، کیا چیز لازم کی ہے؟ قلت خمسین صلاۃ، وہ اللہ کے رسول نے کہا کہ میری امت پر 50 وقت کی نماز فرض کی ہے۔ قال ارجع الی ربک فاسأله التخفیف، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں واپس جائیں اور اللہ تعالیٰ سے تخفیف کی درخواست کریں کہ اللہ رب العزت ان 50 نمازوں میں کچھ تخفیف فرما دے۔ کیوں تخفیف فرما دے؟ آخر موسیٰ علیہ السلام کا مشاہدہ کیا تھا اور ان کا تجربہ کیا تھا؟ یہ بات انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تجربے کی بنیاد پر کہی کہ آپ اللہ کے پاس جائیں، درخواست کریں کہ اس میں کچھ تخفیف ہو جائے۔ کیوں تخفیف ہو جائے؟ فَإِنَّ أُمَّتَكَ لَا يُطِيقُونَ ذَلِكَ، وجہ یہ ہے کہ آپ کی امت کے لوگ اس کی استطاعت، اس کی طاقت نہیں رکھتے۔ یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے کہ 50 وقت کی نماز ادا کر سکے۔ کیوں ان کے بس کی بات نہیں ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے تجربہ بھی ہے، کہا کہ فَإِنِّي قَدْ بَلَوْتُ بَنِي اسرائیل، کہ میں نے بنی اسرائیل جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لوگ ہیں، میں نے ان کو اس عبادت کے تعلق سے آزمایا ہوا ہے، اور کہا وَخَبَرْتُهُمْ، اور ان کے ساتھ میرا تجربہ رہا ہے اس عبادت کے تعلق سے۔ تاریخی روایات سے معلوم ہوتا ہے یا تفسیری روایات ہم کہیں ان سے معلوم ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی امت پر صرف 2 وقت کی نماز فرض تھی، اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لوگ اس امت کے لوگوں سے زیادہ طاقتور بھی تھے، زیادہ قوی بھی تھے، لیکن اس کے باوجود وہ 2 وقت کی نماز کی پابندی جس طریقے سے کی جانی چاہیے وہ نہیں کر سکے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے سمجھایا کہ آپ کی امت کے افراد تو میری امت کے افراد کے مقابلے میں قوت و طاقت میں کم تر ہوں گے،
इसलिए उनके बस की बात ये नहीं होगी। और सही मुस्लिम की रिवायत के अल्फाज है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने नमाज के ताल्लुक से कितनी कोशिश की, कितनी मेहनत की कि उनकी कौम इस फरीजे को अंजाम दे। मुस्लिम की दूसरी रिवायत के अल्फाज है, सही बुखारी की रिवायत है, वैन्नी कद जर्रबतुन नास कबलका, कि आपसे पहले मेरा तजुर्बा है लोगों के साथ, अपने कौम के साथ, वालजतु बनी इसराइल अशद्दल मुआलजते, और मैंने जितनी कोशिश मैं कर सकता था सलात के ताल्लुक से, मैंने कोशिश की कि वो इस फरीजे की कमा कौम अदायगी कर सके, लेकिन उन्होंने भी इस इबादत का हक अदा नहीं किया। तो आपकी उम्मत ये 50 वक्त की नमाज कैसे अदा करेगी? मूसा अलैहिस्सलाम ने मशवरा दिया, लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरजातु इला रब्बी, मैं अपने रब के पास वापस गया, फकुल्तु या रब्बी खफ्फ अलैया खफ्फ अला उम्मती, और दरख्वास्त की अल्लाह रब्बुल इज्जत से जाकर कि ऐ रब तू मेरी उम्मत पर कुछ तख़फ़ीफ़ फरमा दे, 50 नमाजों में से कुछ नमाजें कम कर दे अल्लाह रब्बुल इज्जत। और आपको सोचना चाहिए तने तनहा सिर्फ यही एक इबादत है जिसकी तख़फ़ीफ़ या जिसकी कमी की दरख्वास्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से की है। बाकी रमजान फर्ज किए गए इस उम्मत पर एक महीने के, अल्लाह के रसूल ने दरख्वास्त नहीं की कि इसको 20 दिन कर दिया जाए, 25 दिन कर दिया जाए और कम कर दिया जाए। जकात फर्ज की अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 2.5%, 5% या बाज हालात में 10% देनी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्वास्त नहीं की अल्लाह रब्बुल इज्जत से कि तू इसमें से कुछ कम कर दे। हज फर्ज किया गया इस उम्मत पर, उसके सिलसिले में अल्लाह के रसूल ने दरख्वास्त नहीं की। किसके सिलसिले में दरख्वास्त की है? सलात एक ऐसा फरीजा है जिसकी तादाद में कमी करने की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्वास्त की। और यह दरख्वास्त क्यों की गई थी, इसका मकसद क्या था, मैं आखिर में इस सिलसिले में कुछ गुफ्तगू करूंगा आपसे। तो बहरहाल सलात के सिलसिले में अल्लाह के रसूल अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हाजिर हुए और कहा, खफ्फ अला उम्मती फहत्ता अन्नी खमसन, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि एक दफा गए तो 5 वक्त की नमाज कम हो गई, अभी कितनी बाकी है? 45 वक्त की नमाज अभी बाकी है, 50 में से 5 कम कर दी गई। कहते फरजातु इला मूसा अलैहिस्सलाम फकुल्तु हत्ता अन्नी खमसन, फिर मूसा अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह के रसूल आए, कहा कि अल्लाह ताला ने 5 नमाजें कम कर दी है। उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? قال ان امتك لا يطيقون ذلك, अभी भी बहुत ज्यादा है ये, अभी भी आपकी उम्मत इसको अदा नहीं कर सकती है। फर्ज इला रब्बी का फसल हो तख़फ़ीफ़, फिर अपने रब के पास जाइए और उससे दरख्वास्त कीजिए कि कुछ कम कर दे। खाला फलम अजल अर्ज हो बैन रब्बी तबारक व तआला हो बैन मूसा अलैहिस्सलाम, कहते हैं अल्लाह के रसूल की मैं सलात की तख़फ़ीफ़ के सिलसिले में अल्लाह रब्बुल इज्जत और मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान आता रहा जाता रहा। और बाज़ रिवायात से मालूम होता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हर मर्तबा में 5-5 नमाजों की तख़फ़ीफ़ फरमाता रहा, 5-5 नमाजें तख़फ़ीफ़ होती रही। और जब सिर्फ 5 रह गए, कितनी माफ हो गई? 45 नमाजें जब माफ हो गई, सिर्फ 5 बाकी रह गई, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी दफा अल्लाह की बारगाह में दरख्वास्त करने के लिए गए? आप सोच सकते हैं, 9 दफा आप तशरीफ ले गए, 9 दफा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपकी दरख्वास्त को रद्द नहीं फरमाया,
آپ اللہ رب العزت کا رحم و کرم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ رب جس نے ہمیں پیدا کیا ہے کتنا مہربان ہے انسانوں کے ساتھ کہ اس نے دو دفعہ درخواست کی گئی معاف کرنے کی، معاف کرتا رہا اور قربان جائی ایسے نبی اور رسول پر جس نے نو دفعہ درخواست کرنے میں بھی کوئی ہچک محسوس نہیں کی، گیا کتنا مشفق اور نبی تھا یہ اپنی امت کے ساتھ کہ میری امت کہیں اس عبادت کے تعلق سے پریشانی میں مبتلا نہ ہو جائے، یہ وہ نبی ہے۔ لیکن امت کا حال کیا ہے وہ میں آخر میں ذکر کروں گا۔ امت کہاں ہے؟ کہاں میں اسی طریقے سے موسیٰ اور اللہ کے درمیان آتا جاتا رہا، اور پھر کیا ہوا؟ حتی قال یا محمد، اللہ تعالیٰ نے جب 45 نمازیں معاف فرما دی، اس کے بعد فرمایا ہے محمد انہن خمس صلوات، کی جو پانچ باقی رہ گئی ہے یہ عدد میں تعداد میں تو پانچ ہے لیکن کہا کہ ان کا اجر و ثواب کتنا ہے، کہا کہ انہن خمس صلوات کل یوم ولیلہ لکل صلاۃ عشر، ہر نماز کے بدلے آپ کو 10 نمازوں کا ثواب ملے گا۔ آپ مسجد میں ایک وقت کی نماز پڑھنے آتے ہیں، کتنی نمازوں کا ثواب ملتا ہے؟ 10 وقت کی نمازیں پڑھنے کا اجر و ثواب ملتا ہے ایک دفعہ آتے ہیں، 5 دفعہ آئیں گے تو اجر میں کمی نہیں کی اللہ رب العزت نے، یہ بھی اس کا فضل و احسان ہے کہ وہ 50 نمازوں کے برابر اس کا اجر و ثواب دیتا ہے۔ کہا لکل صلاۃ عشر فذلک 50 صلاۃ، یہ تعداد اجر کے حساب سے 50 ہی شمار ہوگی، اجر سے محنت اور مشقت کے لحاظ سے اس میں تخفیف کی گئی ہے لیکن اجر میں کوئی تخفیف نہیں کی گئی۔ تو یہ تو الفاظ ہیں صحیح بخاری کے، صحیح مسلم کے الفاظ ہیں، فقال ہی خمسن وہی خمسن، یہ 5 نمازیں ہیں لیکن 50 نمازوں کے برابر۔ لا يبدل القول لدي، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اب اس کے بعد میری بات میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ قال فرجعت الى موسیٰ، یہ پیغام لے کر جب 5 نمازیں باقی رہ گئیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ السلام کے پاس واپس آئے اور بتلایا موسیٰ علیہ السلام کو، فقال راج ربک، موسیٰ علیہ السلام نے اس کے بعد بھی فرمایا کہ ابھی اور تخفیف کا مطالبہ کرو، اللہ سے درخواست کرو اور تخفیف ہو جائے، کہ ان 5 میں سے بھی کچھ اور کم ہو جائے، اور ہمارے اس زمانے کے جیسے کاہل اور سست لوگ ہیں سوچتے ہوں گے کہ اگر ایک دفعہ اور چلے گئے ہوتے تو کیا ہوتا، ایک دفعہ اگر اللہ کے رسول اور چلے گئے ہوتے موسیٰ علیہ السلام کے کہنے کی وجہ سے تو مسجد ہی میں نہیں آنا پڑتا، جو 5 تھی وہ بھی ختم ہو جاتی، یہ سوچ رہے ہو؟ آئیے رسول کا جواب سنیے کہ موسیٰ علیہ السلام کی آخری درخواست، آخری مشورہ موسیٰ علیہ السلام نے دیا اللہ کے رسول کو، لیکن اللہ کے رسول نے اس پر عمل نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا؟ فَقُلْتُ قَدْ اسْتَحْيَيْتُ مِنْ رَبِّي، اللہ کے رسول نے فرمایا مجھے اب اپنے رب کے سامنے جاتے ہوئے درخواست کرتے ہوئے شرم آتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں یہ بات رہی ہو کہ 5 کی تخفیف ہوئی ہے اور اگر اب میں جاؤں گا تو گویا اللہ تعالیٰ یہ سمجھے گا کہ یہ سرے سے نماز کی معافی بھی چاہتے ہیں، اور اتنی عظیم عبادت اور اللہ کو اتنی پسندیدہ عبادت وہ 50 وقت کی فرض کرنا چاہتا تھا اپنے بندوں پر، کیا اللہ کے رسول یہ چاہتے کہ بالکل سرے سے اس نماز کو اٹھا لیا جائے؟ نہیں، اللہ کے رسول نے کہا کہ اب مجھے اللہ کی بارگاہ میں جاتے ہوئے شرم آتی ہے، میں نہیں جا سکتا۔ تو یہ ہے 5 وقت کی نمازوں کی فرضیت کا حادثہ اور واقعہ۔
علماء نے اس حادثے اور اس واقعے پر کچھ تبصرہ کیا ہے، میں کچھ سرسری طور سے باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اس معراج کے واقعے اور حادثے سے جس طریقے سے اللہ رب العزت نے اس عبادت کو فرض قرار دیا ہے، اس فریضے کی عظمت اور اس کی قدر و منزلت کا اندازہ آپ کو ہونا چاہیے کہ یہ کتنی عظیم عبادت ہے، اور اس کے ساتھ کچھ علامات ایسی ہیں۔ کیا علامات ہیں؟ کہ اللہ رب العزت 50 وقت کی فرض کرنا چاہتے تھے، وہ اس کی وجہ کہ یہ عبادت بہت پسند ہے اللہ رب العزت کو، تو اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی عظیم عبادت ہے۔ اور اللہ تعالی نے ساتویں آسمان پر جو سب سے اونچا مقام ہے وہاں پر اس کو فرض قرار دیا ہے وہاں سے، اور 24 گھنٹے میں اس عبادت کو 5 دفعہ فرض قرار دیا ہے۔ روزانہ گویا کہ یہ عبادت ادا ہونی چاہیے۔ دوسری جو عبادات ہیں ان کے لیے پابندی نہیں ہے، روزے آتے ہیں کتنے دن میں آتے ہیں، سال میں ایک دفعہ آپ کے اوپر فرض کیے گئے، زکات سال میں ایک دفعہ فرض کی گئی، حج زندگی میں ایک دفعہ فرض کیا گیا ہے، لیکن صلات 24 گھنٹے میں 5 وقت آپ کو ادا کرنے ہیں۔ اور حدیث سے کیا بات معلوم ہوتی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا اس امت پر بہت بڑا احسان ہے کہ نماز میں جو تخفیف ہوئی ہے اس کا سبب اور اس کا ذریعہ کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام اس کا ذریعہ اور سبب ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کا اس امت پر فضل و احسان ہے، اور اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو جو اہل علم ہے، جو اہل صلاح اہل تقویٰ ہیں، شریف لوگ ہیں، جینٹل مین ہیں، ان سے مشورہ کرنا چاہیے، اور اگر ممکن ہو تو ان کے مشورے پر عمل بھی کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے موسیٰ علیہ السلام کے مشورے پر عمل کیا، تو مشورہ کرنا چاہیے لوگوں سے جن میں مشورہ دینے کی صلاحیت اور لیاقت موجود ہو، شریف لوگ ہو۔ اور اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت نے دوہرا احسان اس امت پر فرمایا ہے کہ تعداد میں تو کمی کر دی، 50 کے بجائے 5 ہو گئی نمازیں، لیکن اجر و ثواب میں کوئی کمی اللہ رب العزت نے نہیں فرمائی ہے۔ اجر و ثواب آپ کو 50 ہی کا ملتا ہے، یہ اللہ رب العزت کا فضل و احسان ہے۔ اور تخفیف کیوں کی گئی تھی، میں یہ بات عرض کرنا چاہتا تھا کہ آخر 50 سے یہ 5 تعداد کر دی گئی، مقصد کیا تھا اس کا؟ موسیٰ علیہ السلام نے جیسا کہ اظہار فرمایا کہ یہ بہت مشقت والی بات ہوگی کہ آپ کی امت اس کو ادا کر سکے، تو تخفیف یہ آپ کی آسانی کے لیے کی گئی تھی تاکہ آپ اس عبادت کو بحسن و خوبی اچھے طریقے سے انجام دے سکے، اس میں کوئی آناکانی نہیں ہونی چاہیے اس امت کے افراد کی طرف سے، اس میں کوئی سستی کوئی کاہلی نہیں ہونی چاہیے اس امت کے افراد کی جانب سے۔ مقصد تخفیف کا یہ تھا کہ آپ بآسانی اس عبادت کو ادا کریں گے، 5 وقت مسجد میں حاضر ہو کر نماز ادا کریں گے۔ لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ ہم نے تو اللہ رب العزت کا اتنا بڑا فضل و احسان اس نے ہمارے اوپر کیا ہوا ہے۔ اگر میں میتھمیٹکس کی زبان میں آپ کو سمجھانا چاہوں، اور اگر میں پوچھنا چاہوں کہ اللہ رب العزت نے اس عبادت میں کتنی تخفیف فرمائی، 90% ہماری مشقت ہماری پریشانی کو اللہ رب العزت نے کم کیا ہے، 50 میں سے 5 باقی رکھے ہیں، 90% ہماری مشقت ہماری پریشانی اس عبادت کے تعلق سے اللہ تعالی نے کم کر دی ہے، لیکن جو اجرت ہے اور جو اجر و ثواب ہے وہ کتنے کا ملتا ہے آپ کو؟
वो 100% आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत दे रहा है। आप मेहनत कितनी करते हैं? 10% मेहनत करते हैं, लेकिन आपको 100% मेहनत मशक्कत करने के बराबर अजर व सवाब अल्लाह रब्बुल इज्जत देता है। इससे ज्यादा और क्या इनाम अल्लाह की तरफ से हो सकता है इस उम्मत के लोगों के लिए? इससे ज्यादा आसानी और क्या हो सकती है? लेकिन हमारे दिलों दिमागों पर मादियत सवार है। हम देखते हैं अगर अखबार में कोई खबर आ जाए कि फला दुकान वाले के यहां 5% छूट मिल रही है, डिस्काउंट मिल रहा है, या कहीं अगर आ जाए 50% डिस्काउंट पे फला चीज बिक रही है, तो आप जानते हैं हमारा आपका हाल क्या होगा? सारे मोहल्ले के लोग उसी दुकान पर नजर आएंगे। 50% छूट मिल रही है, डिस्काउंट दिया जा रहा है। मस्जिद में आने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितनी रियायत हमारे लिए रखी हुई, कितनी रियायत दी हुई, आप सोचते हैं? आप समझते हैं इस बात को? फिर आखिर मस्जिद में हाजिर क्यों नहीं होते? अल्लाह रब्बुल इज्जत के इस फजलो एहसान की कदर क्यों नहीं करते? इकबाल की जबान में अगर मैं कहूं, अगर हमारे हालात कुछ इस तरह के, या हमारी जबानों से जिस तरह की बातें साबित होती हैं हालात में, इकबाल ने कहा था हमारा ये शिकवा है, अगरचे हम जबान से न कहते हो फिर भी हमारे हालात कुछ इस तरह के हैं, हमारा रवैया कुछ इस तरह का है। क्या है? रहमतें हैं तेरी अग्यार के काशानों पर, बर्फ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों। आज हम ये कहते हैं, लेकिन ये बिजलियां हमारे आशियानों पर, हमारे मकानों पर, हमारी जायदादों पर, हमारी जानों पर और हमारी हर चीज पर क्यों गिर रहे हैं? इसकी वजह क्या है? इसका सबब क्या है? जहां से रहमत मिलती है, रहमत के दरवाजे जहां से खुलते हैं, रहमतें जहां से नाजिल होती है, और जो हस्ती जो जात रहमतें नाजिल फरमाती है, हम तो उसके सामने हाजिर ही नहीं होते हैं, हम तो आते ही नहीं है, हम तो सोए रहते हैं। मस्जिद में हाजिर आने वालों को हम बेवकूफ और आलम समझते हैं कि इसी नमाज ने, इसी रोजे ने मुसलमानों को पीछा किया हुआ है, पीछे कर रखा है। हमारा तो ये तसव्वुर है, आइए किस चीज ने हमें पीछे किया है? शिकवा है तो जवाब ये दिया है इकबाल ने, शिकवा करते हैं हम अल्लाह ताला से कि हम पर मुसीबतें क्यों आ रहे हैं। सुनिए, कहा हम तो माइल न करें नहीं कोई साइल ही, नमाज में हम क्या क्या मांगते हैं, सोचे नमाज में बंदा अल्लाह ताला के सामने खड़ा होता है, ए दिन सिरात अल मुस्तफी रबना आतना फिर दुनिया हसना, और न जाने कितनी दुआएं करता है मांगता है। हम तो मांगने ही नहीं आते, हम तो साहिल बकरम है कोई, हम तो माइल बकरम है कोई साहिल ही नहीं, राह दिखलाए किसे रहम मंजिल ही नहीं। रास्ता उसको बतलाया जाता है जो चल रहा हो, रास्ते पर चलने के लिए निकला हो उसकी रहनुमाई की जाती है, जो अपने घर में बैठा रहे क्या उसकी कोई रहनुमाई कर सकता है कि रास्ता ऐसे है या ऐसे? कोई चलने वाला हो तो उसको राह दिखलाई जाती है। और कहा तरबियत आम तो है जौहर काबिल ही नहीं। कुरान हदीस का इल्म मौजूद है, कुरान हमारे पास मौजूद है, अल्लाह के रसूल की हदीस मौजूद है, लेकिन हम तो किसी चीज को कबूल करने के लिए तैयार ही नहीं। कहते हैं कि मौलवी साहब तो वैसे ही जुमाने बकवास करते रहते हैं, बाद लोग कहते हैं कि मौलवी साहब तो सारा इस्लाम जुमा ही में बयान करना चाहते हैं। माफ फरमाइएगा, आपकी हाजिरी जुमा ही में होती है तो मौलवी साहब क्या करेंगे? पूरे हफ्ते तो हम गायब रहते हैं, मौलवी साहब क्या करेंगे जुमा में? इस्लाम बयान नहीं करेंगे तो क्या बयान करेंगे? ये बातें सुनने में आती है, इसलिए मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं। और आइए, हम तो किसी चीज को कबूल करने के लिए तैयार नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिली ही नहीं। हमारे अंदर मालूम नहीं कौन सी मिट्टी है, कोई वास किया जाए, कोई नसीहत की जाए,
قرآن حدیث کی کوئی بات ہم کو بتلائی جائے بالکل قبول کرنے کے لیے تیار نہیں. وہ مٹی ہی نہیں ہمارے اندر جو آدم علیہ السلام کے اندر تھی کہ ہم بعض نصیحت کو اچھی باتوں کو قبول کریں مسجد میں آنے کی کوشش کریں. یہ مٹی ہمارے اندر نہیں رہ گئی. اور آئیے آگے کہتے ہیں کوئی قابل ہو تو ہم شان کہی دیتے. کوئی قابل ہو تو ہم شان کہی دیتے ہیں, ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے. قابلیت ہو تو اللہ رب العزت اس کو آگے بڑھاتا ہے. ہمارے اندر تو کوئی لیاقت ہی نہیں ہے, کوئی قابلیت ہی نہیں ہے. لیاقت اور قابلیت کہاں سے آئے گی؟ ہم امت اقرا تھے لیکن اب امت جہالت میں جا چکے ہیں. پڑھنے لکھنے سے ہمیں کوئی سروکار نہیں, کوئی تعلق نہیں, نہ دنیاوی علوم پڑھتے ہیں اور نہ دینی علوم پڑھتے ہیں, نہ پڑھاتے ہیں. یہ ہمارا حشر ہے, یہ ہمارا حال ہے. قابلیت کہاں سے آئے گی؟ اور ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے. جو ڈھونڈتے ہیں اللہ رب العزت, یہ قانون ہے اس دنیا کا, جو ڈھونڈتا ہے اللہ تعالیٰ اسے توفیق دیتا ہے. یہ حق ہمارا ہونا چاہیے تھا کہ ہم نئی نئی چیزیں ڈھونڈیں, تلاش کریں, کوشش کریں, لیکن اس پر دوسرے لوگ عمل کر رہے ہیں. ڈھونڈنے کا کام, ریسرچ کا کام, تحقیق کا کام دوسروں نے لے رکھا ہے, مسلمانوں کو تو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. آئیے قرآن کی ایک ہی آیت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا تھا هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور. اللہ نے بطور احسان ذکر کیا ہے کہ اللہ ہی کی ذات ہے اور اس کے اولین مخاطب مسلمان ہیں. سب سے پہلے کیا کہا ہے اللہ تعالیٰ نے؟ هو الذي جعل لكم الارض ذلولا, وہی اللہ کی ذات جس نے زمین کو تمہارے لیے نرم بنا دیا ہے, آسان بنا دیا ہے. زمین میں کہاں کیا چیز ہے اس کی ریسرچ کرنا, اس کی تحقیق کرنا, کہاں کھانے کی چیز پیدا ہوگی, کہاں پھل پیدا ہوں گے, کہاں سے سونا نکلے گا, کہاں سے کوئلہ نکلے گا, کہاں سے چاندی نکلے گی, یہ ریسرچ, یہ تحقیق کس کو کرنی تھی؟ مسلمانوں کو کرنی تھی. جو ہم نہیں کر رہے ہیں یہ دوسرے لوگ کر رہے ہیں, یہ کام نے دوسرے لوگ کی چھوڑ چھوڑ دیا. گزارش میری یہی ہے کہ آپ اپنے اندر قابلیت اور لیاقت پیدا کریں تاکہ اللہ تعالی نئے نئے راستے آپ کو عطا فرمائے, آپ کی مشکلات آسان ہو جائے. اور جس دروازے سے رحمت نازل ہوتی ہے اس دروازے کو اپنے اوپر بند نہ کیجیے. مسجد میں آئیے, مانگیے اللہ رب العزت سے, وہ آپ کو دے گا, وہ عطا کرے گا. ساری مشکلات اور پریشانیوں کا کی جڑ اور اس کا سبب خود ہم ہیں. اللہ رب العزت کو ہم دوش دیتے ہیں, اس پر الزام دیتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ایسا کر رہا ہے, وہ ہمارے ساتھ ایسا کر رہا ہے, ہماری مشکلات کو کم نہیں کر رہا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس فریضے کی اہمیت کو اور اس کی عظمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنی زندگیوں میں کچھ تبدیلی لانے کی بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی زندگیوں میں تبدیلی لائیں, اپنے عمل سے یہ ثابت کر کے دکھائیں کہ اللہ رب العزت میرا رشتہ, میرا تعلق تجھ سے ٹوٹا نہیں, یہ ختم نہیں ہوا ہے. نماز کو نماز لوگوں نے لکھا ہے, اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ صلات بندے اور رب کے درمیان رشتے کو جوڑتی ہے, تعلق کو مضبوط کرتی ہے. یہ صلات یہ وہ عبادت ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.